अस्सलाम वालेकुम। शोबिज़ गुरु में खुश आमदीद। मैं हूं आपका मेज़बान सिकंदर दरवेश। उम्मीद है आप सब लोग बिल्कुल खैर खैरियत से होंगे। आज हम शोबिज़ गुरु का एक नया प्रोग्राम लेकर आप सबके सामने हाजिर हैं। आज का प्रोग्राम शुरू करने से पहले मैं आपसे इस्लामाबाद के मौसम के बारे में कुछ बात करना चाहूँगा। आज इस्लामाबाद का मौसम माशाल्लाह बहुत खूबसूरत है और सुबह से मुझे 3 गाने बहुत याद आ रहे हैं, जिनमें से 2 गाने मोहम्मद रफ़ी साहब ने गाए हैं और एक गाना मैडम नूर जहाँ की आवाज़ में है। रफ़ी साहब के जो 2 गाने हैं वो कुदरती बात है कि दोनों गाने धर्मेंद्र जी पे पिक्चराइज हैं। फिल्में अलग-अलग हैं, एक फिल्म है लोफर और दूसरी है आया सावन झूम के, लेकिन गाने दोनों मौसम की मुनासबत से हैं और धर्मेंद्र साहब पे पिक्चराइज हैं। पहला गाना लोफर फिल्म से है, आज मौसम बड़ा बेईमान है, आने वाला कोई तूफान है। आज मौसम बड़ा बेईमान है, बड़ा बेईमान है। आज मौसम आने वाला कोई तूफान है कोई। और दूसरा गाना फिल्म आया सावन झूम के से है और गाने के बोल हैं कि साथिया नहीं जाना कि जी ना लगे, मौसम है सुहाना कि जी ना लगे। साथिया नहीं जाना कि जी न लगे, मौसम है सुहाना कि जी न लगे। और तीसरा गाना मैडम नूर जहाँ की आवाज़ में है और वो गाना अल्लाह गरी के रहमत फरमाए मेरे उस्ताद मोहतरम मंजूर जाफरी साहब को, जो एक बहुत मुमताज़ सहाफ़ी थे और फिल्म प्रोड्यूसर भी थे। मेरी बदकिस्मती ये है कि मेरी उनसे मुलाकात उनके आखिरी अय्याम में हुई, आखिरी चंद सालों में हुई, जब उनके पास मोहलत कम रह गई थी। और उनकी बनाई गई फ़िल्मों में से 2 फिल्में बहुत ज़्यादा मशहूर हुईं और बहुत अच्छा बिज़नेस किया उन दोनों फिल्मों ने। एक फ़िल्म का नाम था राका, जो 1983 में रिलीज़ हुई थी, जिसमें सुल्तान राही मरहूम ने और मुस्तफ़ा कुरैशी साहब ने, मैडम संगीता ने, मुमताज़ साहिबा ने, शुजात हाशमी साहब ने अपनी अदाकारी के जौहर दिखाए थे। और दूसरी फिल्म 1984 में रिलीज़ होने वाली फिल्म थी जिसका नाम था कल्यार। उस फिल्म में मुस्तफ़ा कुरैशी साहब, इजाज़ साहब, मैडम अंजुमन और ज़मरुद साहिबा ने अपनी अदाकारी के जौहर दिखाए थे। मुझ जैसे बहुत सारे नालायकों ने उनकी जूतियाँ सीधी करके 2-4 लफ्ज़ सीखे। उनका तज़किरा इंशाअल्लाह तफसील से किसी अगले प्रोग्राम में करेंगे। अभी मैं आपके साथ वो गाना शेयर करता हूँ जो उनका पसंदीदा है और मौसम की मुनासबत से आज मुझे बार बार याद आ रहा है। गाने के बोल हैं, मैं ते मेरा दिल बर जानी, बुलियां ते प्यार कहानी, सावां च आया ए तूफान, मौसम होया ए बेईमान, मैं ते मेरा दिल बर जानी, बुलियां ते प्यार कहानी। मैं ते मेरा दिल बर जानी, बुलियां ते प्यार कहानी, साँझ आया है तूफान, मौसम होया है बेईमान। साथियों, साला साहब फिल्म का ये गाना है और मेरे उस्ताद मोहतरम को ये गाना बहुत पसंद था। अल्लाह उनको करवट करवट जन्नत नसीब करे। चलते हैं अपने असल मौजू की जानिब और प्रोग्राम की तरफ। 1947 जुगनू हिट हो चुकी थी, हर तरफ दिलीप दिलीप हो रही थी और फ़िरोज़ निज़ामी साहब की मौसीकी ने नौजवानों के दिलों के तार छेड़ दिए थे। जुगनू के गाने पूरे बरसग़ीर में गली गली बज रहे थे और हर जगह दिलीप साहब की और मैडम नूर जहाँ की अदाकारी की तारीफ़ें हो रही थी। जुगनू ने बहुत बेमिसाल कामयाबी हासिल की थी और 1947 में बर्रे सग़ीर में जुगनू सबसे ज़्यादा रेवेन्यू कमाने वाली फ़िल्म थी। सबसे ज़्यादा पैसा जुगनू ने कमाया था। लेकिन इस फिल्म पर नक्कादों ने और अवामी हलकों ने बहुत तनकीद भी की थी और इस फिल्म पर जो सबसे बड़ा एतराज़ किया गया था
کہ ہمارے کالجوں میں یا ہماری یونیورسٹیوں میں ایسا کب ہوتا ہے، کہاں ایسا ماحول پایا جاتا ہے۔ اس فلم میں نوجوانوں کو رومانس کرنا سکھایا گیا ہے۔ بہرحال کچھ بھی تھا، لوگوں نے بہت پذیرائی دی اس فلم کو، اور دلیپ صاحب کی قسمت کا سورج جو تھا وہ چمک اٹھا۔ 1947 میں اور بہت سی تبدیلیاں رونما ہوئیں۔ جہاں بر صغیر پاک و ہند میں 2 آزاد ریاستیں وجود میں آئیں، وہاں فلم انڈسٹری کے اندر بھی بہت سی تبدیلیاں رونما ہوئیں۔ دیویکا رانی نے ایک روسی مصور سے شادی کر لی، اور بامبے ٹاکیز کی انتظامیہ میں تبدیلیاں آنا شروع ہو گئیں۔ اشوک کمار صاحب اس چیز کو بھانپتے ہوئے پہلے ہی بامبے ٹاکیز سے کنارہ کش ہو چکے تھے۔ ایس مکھرجی نے بامبے ٹاکیز سے کنارہ کیا اور فلمستان کی بنیاد رکھی۔ دلیپ صاحب کے حوالے سے بامبے ٹاکیز کے ساتھ دلیپ صاحب کا جو معاہدہ تھا وہ بھی ختم ہو رہا تھا۔ دلیپ صاحب کو ایس مکھرجی نے یہ آفر کی کہ آپ آئیں اور فلمستان کے ساتھ معاہدہ کر لیں، آپ اب فلمستان کی فلموں میں کام کریں، اپنی اداکاری جاری رکھیں۔ ایس مکھرجی نے دلیپ صاحب کے ساتھ جو معاہدہ کیا، اس میں انہوں نے دلیپ صاحب پر یہ پابندی نہیں لگائی کہ آپ ایک ٹائم میں صرف اور صرف فلمستان کی فلموں میں ہی کام کریں گے۔ اگر فلمستان کوئی فلم نہیں بنا رہا تو دلیپ صاحب کسی بھی دوسری فلم میں اداکاری کر سکتے ہیں، کام کر سکتے ہیں۔ اور ساتھ ایس مکھرجی نے دلیپ صاحب کو ایک معاوضے میں بھی بڑی اچھی آفر کی، جو کہ دلیپ صاحب کے لیے بڑی خوشائند بات تھی، خاص طور پہ اس صورت میں جب دلیپ صاحب کے اوپر اپنے پورے گھرانے کی کفالت کا بوجھ تھا۔ دلیپ صاحب نے فلمستان کو جوائن کر لیا، اور وہاں پہ جو پہلی فلم بنائی گئی وہ ایس مکھرجی نے دلیپ صاحب کو اور کامنی کوشل کو لے کر شہید بنائی۔ یہاں ایک واقعہ اور آپ کے ساتھ شیئر کرتے چلیں کہ دلیپ صاحب ہیرو تو بن چکے تھے، لوگ ان کو پہچاننے لگے تھے، گلی گلی ان کا نام لیا جاتا تھا، لیکن دلیپ صاحب کو ایک فکر کھائے جا رہی تھی کہ ان کے والد صاحب یعنی آغا جی ابھی بھی ان سے ناراض تھے۔ اس بات کا تذکرہ انہوں نے اشوک کمار صاحب سے کیا اور پھر راج کپور سے کیا۔ راج کپور صاحب نے اور اشوک کمار صاحب نے معاملے کی نزاکت کو سمجھتے ہوئے دلیپ صاحب کو یہ مشورہ دیا کہ آغا جی کو صرف ایک ہی شخص راضی کر سکتا ہے، اور اس کا نام ہے پرتھوی راج کپور۔ آپ پرتھوی راج کپور صاحب سے بات کریں اور ان کو کہیں کہ وہ آغا جی کو جا کر راضی کریں، اور آغا جی آپ سے بات چیت کرنا شروع کریں، اور آپ کے دل کے اندر جو ایک کسک ہے وہ دور ہو جائے۔ چنانچہ دلیپ صاحب نے اسی طرح کیا، وہ پرتھوی راج صاحب کے پاس گئے اور پرتھوی راج صاحب کو ساری بات سمجھائی۔ پرتھوی راج صاحب نے کہا کہ تم مجھے پہلے ہی بتا دیتے، اب تو بر صغیر کا ہر فرد تمہیں جانتا ہے، تم اتنے مشہور ہو چکے ہو، میرا خیال ہے کہ اب آغا جی نے بھی اس بات کو دل سے تسلیم کر لیا ہوگا، اور کافی برف جو ہے وہ پگھل چکی ہوگی۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا۔ پرتھوی راج کپور صاحب جب آغا جی کے پاس گئے اور انہوں نے اس معاملے میں ان سے بات کی، جس طرح بھی ہوا، جو بھی ہوا، بہرحال پرتھوی راج کپور صاحب نے آغا جی کو راضی کر لیا، ان کو منا لیا، اور دلیپ صاحب کے اور آغا جی کے جو تعلقات تھے وہ معمول پر آنا شروع ہو گئے، اور یوں دلیپ صاحب کی ایک بہت بڑی ٹینشن جو تھی وہ ختم ہو گئی۔ ایس مکھرجی نے دلیپ صاحب کو اور کامنی کوشل کو لے کے شہید بنانے کا اعلان کیا، تو شہید بنانے کا فیصلہ جو تھا وہ اس وقت بڑا دانشمندانہ تھا، کیونکہ ملک نیا نیا آزاد ہوا تھا، اور تمام لوگوں نے جو قربانیاں دی تھیں آزادی کی جد و جہد کرنے والوں نے ان کو دیکھا تھا۔ شہید فلم میں آگے کیا ہوا یہ ہم آپ کو اگلے پروگرام میں بتائیں گے۔ خوش رہیے، خوشیاں بانٹیے، اللہ حافظ۔